आओ चलो बैठो सुनो हम बच्चों की कहानी, कैसी है हमारी दुनिया कैसी जिंदगानी। आओ चलो बैठो सुनो हम बच्चों की कहानी, कैसी है हमारी दुनिया कैसी जिंदगानी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? ठीक हो? माशा अल्लाह। शाहबुद्दीन मदनी साहब कैसे हैं आप? ठीक अल्लाह हैं? पाक का फजल है, सब ठीक है कैब भाई? माशाअल्लाह। हसन भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो ठीक हूँ, आप कैसे कैब? अल्लाह पाक का करम है, बड़ा एहसान है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। FGN चैनल के नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आप सब भी बखैर होंगे। अल्लाह पाक आपको शादो आबाद रखे, बरकतें अता फरमाए। फिर एक बार हाजिर हो चुके हैं लेकर प्रोग्राम बच्चों की दुनिया, बच्चों की दुनिया, बच्चों की दुनिया, बच्चों की दुनिया प्रोग्राम लेकर हाजिर हो गए। माशाअल्लाह करीम, इसमें हमारे साथ शाहबुद्दीन मदनी साहब भी होते हैं, हसन भाई भी साथ में होते हैं, और फिर प्यारे प्यारे बच्चे हमारे साथ शामिल प्रोग्राम होते हैं। इस प्रोग्राम के अंदर हम कुरान करीम की तिलावत के साथ साथ कलाम भी सुनते हैं, कलाम के साथ स्टोरी भी सुनते हैं, कुछ बच्चों को सवालात भी दिए जाते हैं। और ये अच्छी बात है कि आपको भी एक सवाल दिया जाता है जिसका जवाब आपने देना होता है। क्यों हसन भाई? जी कैब भाई, हम रोज इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस करते हैं। आज भी करेंगे इंशाल्लाह? जी कैब भाई, आज भी हम क्वेश्चंस करेंगे। अच्छा, इनसे क्वेश्चन होगा तो ये जवाब कैसे देंगे? वहीं घर पर बैठ के दे दें? जी कैब भाई, नीचे जो नंबर डिस्प्ले हो रहा है उस पे ऑडियो के थ्रू हमें मैसेज कर सकते हैं। मैसेज कर सकते हैं। FGN चैनल के व्यूअर्स, आपको जो नंबर स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, आपको जो एक सवाल दिया जाएगा बच्चों को, उन बच्चों को अपनी एक वॉइस रिकॉर्ड करके व्हाट्सएप पे सेंड करनी है या वीडियो बना के व्हाट्सएप पे सेंड करनी है। इंशाअल्लाह आपकी वीडियो को, आपकी ऑडियो को शामिल प्रोग्राम करेंगे। आइए सबसे पहले सुनते हैं दुरूद पाक की फजीलत, फिर इंशाअल्लाह बढ़ते हैं कुरान करीम की तिलावत की जानिब। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जिसने मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 1000 रहमतें नाजिल फरमाता है। एक दुरूद पाक की फजीलत और सुनते हैं। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जिसने मुझ पर 1 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। तो प्यारे बच्चों, दुरूद पाक की बेशुमार फजीलतें और बरकतें हैं। हमें चाहिए कि जितना ज़्यादा हो सके दुरूद पाक की कसरत करनी चाहिए, क्योंकि ये प्यारे बच्चों एक ऐसा अमल है कि हमारे दर्जात को भी बुलंद कर देता है और हमें नेकियां भी मिलती हैं और हमारे गुनाहों को भी मिटा दिया जाता है। और प्यारे बच्चों, एक अच्छी बात यह है कि जब भी हम दुरूद पाक पढ़ते हैं तो हमारा नाम, हमारे वालिद साहब का नाम नबी करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बारगाह में पेश किया जाता है। अब है ना कितनी बड़ी बात कि हम गुनाहगारों का नाम आका करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किया जाए। जैसे मिसाल के तौर पर अभी मैं पढ़ रहा हूँ सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अब मेरा नाम और मेरे वालिद का नाम कहाँ पेश किया गया होगा? हाँ, आका की बारगाह में पेश किया गया होगा। तो प्यारे बच्चों, वो खुश नसीब कैसे हैं कि जो दिन में 1,000 मरतबा, 2,000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ते हैं। तो हमें भी क्या करना चाहिए? हाँ, दुरूद पाक की कसरत करनी चाहिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, आइए सबसे पहले अपने प्रोग्राम में हम कुरान करीम की तिलावत को शामिल करते हैं। कैब भाई, आज हमें आमिर भाई कुरान पाक की तिलावत सुनाने वाले हैं। क्या बात है, सुभान अल्लाह। तो कैसे आमिर भाई आप? अल्हम्दुलिल्लाह। कौन सी सूरह की तिलावत सुनाने वाले? सूरह रहमान की चंद आयतें। जी शुरू फरमाइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ. اللہ پاک آپ کو اور برکت عطا فرمائے. کیف بھائی ابھی ہم بڑھتے کلام کی جانب. آج ہمیں منیر بھائی کلام سنا ڈالے. کیسے منیر بھائی؟ کون سا کلام سنا ڈالا ہے آج ہمیں؟ ماشاء اللہ جی. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مدعا مدینہ ہے، بس میرا مدعا مدینہ ہے. دنیا والے تو درد دیتے ہیں، دنیا والے تو درد دیتے ہیں، زخمی دل کے دوا مدینہ ہے، زخمی دل کے دوا مدینہ ہے. اور اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے، اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے، کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے، کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے. کیا بتاؤں دل فدا ہو مدینے والے پر، دل فدا ہے مدینے والے پر، دل منور میرا مدینہ ہے، دل منور میرا مدینہ ہے. کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مدعا مدینہ ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہ پاک ہمارے قاری صاحب کو برکتیں عطا فرمائے، ہمارے پیارے نعت خواہ منیر رضا کو بھی برکتیں عطا فرمائے. پیارے بچوں اور FGN چینل کے ویورز، ہمیں اپنے گھر پر بھی اس طرح کی محفل سجانی چاہیے کہ کوئی قرآن کی تلاوت کرے اور ہم باادب بیٹھ جائیں اور قرآن کریم کی تلاوت ہو تو اس کو توجہ کے ساتھ سنیں، اور پھر اس کے بعد میں کوئی کلام سنائیں، مدینے کی یاد میں تڑپے اور مدینے کی یاد میں روئے، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے بچوں میں، آپ کے گھر میں اس کی برکتیں نازل ہوں گی، اور بہت ساری دکھ درد کی پریشانیوں کی جو باتیں ہیں اور جو یہ دکھ درد ہیں یہ سب دور ہو جائیں گے انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. FGN چینل کے ویورز، آپ سے ایک سوال حسان بھائی کرتے ہیں، تو کیا آپ لوگ ریڈی ہیں جواب دینے کے لیے؟ حسان بھائی سوال کیا جائے. جی کیف بھائی، آج کا کوشچن ہے 4 آسمانی کتابوں کے نام بتائیے. جو 4 آسمانی کتاب ہے، بڑی فیمس کتابیں ہیں، ان کا نام آپ ہمیں آڈیو کے ذریعے شیئر کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کو کوئی ایکٹیویٹی کرنی ہے
جیسے آپ کو کوئی کلام سنا رہا ہے تو آپ ویڈیو کے ذریعے بھی ہمیں وہ بھیج سکتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ جو اسکرین پر آپ کو نمبر نظر آ رہے ہیں آپ اس پر آڈیو کر سکتے ہیں, ویڈیوز بھیج سکتے ہیں, یا آپ ہمیں کیا فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں, آپ کو یہ پروگرام کیسا لگتا ہے, آپ اس پروگرام کے انشاءاللہ الکریم وقت مناسب پہ حصہ بنیں گے ویڈیو کے ذریعے. تو جلدی جلدی کریے پیارے بچوں, میسیجز کریے, آڈیو کیجئے, ویڈیوز بھیجئے, انشاءاللہ آپ کی ویڈیوز کو آڈیوز کو چلایا جائے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے بچوں, ہمارے پہلے سیگمنٹ کا نام کیا ہے؟ اسٹوری ٹائم. اسٹوری ٹائم. شہاب الدین مدنی صاحب ماشاءاللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. کیسے ہیں حضرت, آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ ماشاءاللہ. آج کون سی اسٹوری سننے والے ہیں ہم؟ کہ بھائی آج جو ہم سنیں گے وہ پیران پیر روشن ضمیر شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں ہم سنیں گے. آپ کا بچپن سنیں گے انشاءاللہ. سبحان اللہ انشاءاللہ. تو ماشاءاللہ. پیارے بچوں, آج جو ہم اسٹوری سنیں گے, واقعہ سنیں گے, پیران پیر روشن ضمیر شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بچپن کے بارے میں سنیں گے. غوث پاک کو کون کون جانتا ہے آپ میں سے؟ یہ تو ہر ایک جانتا ہے, بچہ ہو یا بوڑھا ہو یا بڑا ہو, جوان ہو, ہر ایک جانتا ہے, کیونکہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ پیران پیر ہے, سب کے پیر ہے نا. آپ کے بھی پیر ہے, ہمارے بھی پیر ہے, ٹھیک ہے. تو آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ بڑی علمی شخصیت تھی, آپ بڑے علم والے تھے, اور ساتھ ہی ساتھ آپ صاحب کرامت بھی تھے, یعنی آپ کی کرامتیں بھی بہت مشہور ہے. آئیے آج ہم ان کے ایک بچپن کا واقعہ سنتے ہیں, سبحان اللہ, ہے نا. آپ چونکہ چھوٹے ہیں تو کیوں نہ کہ بھائی ہم ولیوں کے سردار غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا جو واقعہ ہے بچپن کا ان کو سناتے ہیں. صحیح ہے انشاءاللہ. بچے ساتھ میں ہیں, بچوں کا پروگرام ہے, اسکرین پر بچے کچھ دیکھ رہے ہیں ہمیں, تو اسٹوری بھی ایسی ہونی چاہیے نا جو انٹرسٹنگ ہو, بچوں سے ریلیٹڈ ہو. کیوں حسان بھائی؟ جی جی کیف بھائی, مگر پیارے بچوں صحیح, آپ لوگ تیار رہیے اس بات کے لیے کہ آخر میں نا آپ سے سوال کیا جائے گا, ہے نا. جیسے کہ ہر پروگرام میں سوال کیے جاتے ہیں آپ سے, تو اس بار بھی سوال ہوگا, مگر اسٹوری آپ کو نا پوری توجہ سننی ہوگی, تبھی آپ جواب دے پائیں گے, ٹھیک ہے. چلیے میں شروع کرتا ہوں. اسے ہم جو ہے نا واقعے کی صورت میں سنتے ہیں کہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں, میں اپنی امی جان کی خدمت میں حاضر ہوا, اپنی امی جان کے پاس حاضر ہوا اور عرض کیا کہ مجھے راہ خدا میں وقف کر دیجئے. وقف کر دیجئے مطلب اس سے آسانی سے یوں سمجھ سکتے ہیں کہ مجھے اللہ پاک کی بارگاہ میں چھوڑ دیجئے, میں علم حاصل کروں, پھر اس کے بعد علم دین پھیلاؤں, اللہ پاک کی دین کی خدمت کروں, ٹھیک ہے. تو غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے کیا عرض کیا کہ مجھے اللہ پاک کی بارگاہ میں اللہ پاک کی دین کے لیے مجھے وقف کر دیجئے, اور بغداد جانے کے لیے علم دین حاصل کرنے کے لیے روانہ کر دیجئے, اور مجھے بغداد جانے کی اجازت عطا فرما دیجئے. اچھا, غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی والدہ محترمہ امی جان آپ کی بات سنی اور آپ کو بغداد جانے کی اجازت عطا فرما دی. اچھا, اب یہ جو میں اگلا جملہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں یہ سنیے, بڑا توجہ طلب ہے, بہت اہم ہے. غوث پاک فرماتے ہیں میری امی جان نے مجھے اجازت دے دی, اور ساتھ ہی ساتھ کیا کی, میری قمیص میں سونے کے 40 سکے سی دی. میری امی جان نے میری قمیص میں سونے کے 40 سکے سی دی, اور یہ تاکید فرمائی اور ایک وعدہ لیا. کیا وعدہ لیا؟ کہ ہر حال میں سچ بولنا ہے, ہر حال میں سچ بولنا ہے, سچ کے سوا کچھ نہیں بولنا ہے. اچھا, غوث پاک فرماتے ہیں بغداد جانے والے ایک چھوٹے سے قافلے کے ساتھ میں روانہ ہو گیا. اب یہ قافلہ, یہ سفر آگے بڑھا. جب آگے پہنچا تو 60 ڈاکو, غوث پاک کیا فرماتے ہیں 60 ڈاکو ہمارے قافلے پر, ہمارے سفر والوں پر اٹیک کیے, حملہ کر دیے, ٹوٹ پڑے اور پورا قافلہ لوٹ لیا, سارے قافلے والے کو لوٹ لیے. اور آگے فرماتے ہیں کہ مجھے مگر کسی نے کچھ نہیں کہا. غوث پاک کیا فرماتے ہیں مجھ سے کسی نے کچھ نہیں کہا, میرے سامان کو کوئی کے بارے میں پوچھا نہیں اور کچھ کیا نہیں. اچھا, مگر ایک ڈاکو جو تھا نا وہ میرے پاس آیا. غوث پاک فرماتے ہیں ایک ڈاکو میرے پاس آیا, پوچھا کہ تمہارے پاس کیا ہے؟ غوث پاک فرماتے ہیں میرے پاس سونے کے 40 سکے. ڈاکو نے کہا کہاں ہے؟ غوث پاک نے فرمایا کہ میری قمیص کے اندر ہے. تو ڈاکو سوچا کہ چھوٹا مدنی منا ہے, چھوٹے بچے ہیں, یہ کیا بولتے ہیں مذاق کر رہے ہوں گے. تو اس نے, ڈاکو نے مذاق سمجھا اور مذاق سمجھ کے چلے گیا. اسی طرح دوسرا ڈاکو بھی آیا, اس نے بھی یہی سوال کیا اور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے یہی جواب دیا کہ میرے پاس سونے کے 40 سکے اور میری قمیص کے اندر ہے. وہ بھی مذاق سمجھا کہ یہ مذاق کی بات ہوگی اور وہ پوچھ کر پھر چلے گیا. اچھا, جب یہ ڈاکو
سب اپنے سردار کے پاس جمع ہوئے تو وہ لوگ نے غوث پاک فرماتے میرے بارے میں بتایا کہ ایک چھوٹا مدنی منا ہمیں ملا, ایک چھوٹا جو بچہ تھا وہ ملا, اور اس نے اس سے پوچھ گچھ کے بعد یہی پتہ چلا, اچھا ڈاکو کا سردار تھا, اس نے غوث پاک کو بلایا اور وہی سوال کیا جو ڈاکو نے کیا تھا کہ تمہارے پاس کیا ہے. غوث پاک نے فرمایا میرے پاس سونے کے 40 سکے ہیں اور میری قمیض کے اندر ہے. تو جب ڈاکو نے کہا کہ ان کی تلاشی لی جائے تو سب نے تلاشی لی, اور تلاش کرنے کے بعد یعنی ان کو جو غوث پاک نے فرمایا تھا کہ 40 سکے, اس کو ڈھونڈنے کے بعد تو وہ واقعی 40 سکے نکل آئے. اب ڈاکو بڑا حیران ہوا کہ یہ بات تم نے کیسے بتا دی, تمہیں سچ بولنے پر کس چیز نے آمادہ کیا. ڈاکو نے کیا کہا غوث پاک سے کہ تمہیں سچ بولنے پر کس چیز نے آمادہ کیا, کس چیز نے ابھارا, کون سی ایسی چیز تھی کہ تم نے سچ بول دیا, تم چھپا بھی سکتے تھے. اب سنیے غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میری امی جان نے مجھے سچ بولنے کا وعدہ کیا تھا اور میں اپنی امی جان کے وعدے کی خلافی نہیں کر سکتا, وعدہ خلافی نہیں کر سکتا. اب سنیے جو ڈاکو کا سردار تھا وہ رو پڑا اور اس نے کہا کہ تم اپنی والدہ اپنی امی جان کا وعدہ خلافی نہیں کر سکتے, اور میں کئی سالوں سے اپنے رب اللہ پاک کا وعدہ خلاف کر رہا ہوں, اللہ پاک کی وعدہ خلافی کر رہا ہوں, نافرمانیاں کر رہا ہوں. اب یہ رونے کے بعد پھر وہ ڈاکو کا سردار جو تھا وہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ہاتھ پر توبہ کیا, اور یہ منظر سارے جو اس کے ماتحت تھے, ڈاکو کے جو بھی قریب کے تھے, انہوں نے یہ منظر دیکھا اور کہا کہ تم ڈکیتی کرنے میں ہمارے سردار تھے, آج توبہ کرنے میں بھی ہمارے سردار ہو, آج تم نے توبہ کر لی تو ہم سب مل کے توبہ کر لیتے ہیں. تو ڈاکو اور اس کے جو بھی ساتھ میں سب مل کے توبہ کر لی, اور غوث پاک فرماتے یہ پہلا قافلہ تھا, یہ پہلی چیز تھی جو میرے ہاتھ پر ان لوگوں نے توبہ کی. سبحان اللہ. پیارے بچوں, اس میں سیکھنے کے بہت مدنی پھول ہے. سب سے پہلے تو کہ بھائی میں اس میں ایک مدنی پھول پیرنٹس کو دینا چاہتا ہوں, جو ماں باپ ہے, والدین ہیں, ان کے لیے یہ سب سے بڑا میسج اس میں یہ ہے کہ دیکھیے غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی جو والدہ تھی, امی جان تھی, انہوں نے سفر کے لیے چھوڑ دیا, مگر کیا وعدہ لیا کہ ہر حال میں سچ بولنا, اور غوث پاک نے سچ بھی کہا اور سچ کا فائدہ بھی ہاتھوں ہاتھ ظاہر ہو گیا, سب نے توبہ کر لی, کتنی بڑی بات ہے. تو والدہ نے, امی جان نے سچ بولنے کا وعدہ لیا تھا. تو پیرنٹس کو بھی چاہیے کہ اپنے بچوں کو سچ بولنا سکھائے, سچی بات سکھائے. اس میں ایک بات اور میں ذہن میں آ رہی ہے, وہ یہ بات ہے کہ غوث پاک کی والدہ کتنی نیک تھی نا, کہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کو علم دین سیکھنے کے لیے اکیلا چھوڑ دیا, اللہ پاک پہ بھروسہ کر. یہ بھی مدنی پھول ہے اس میں کہ ماں باپ کو بھی چاہیے کہ سچ بولنا سکھائے, سچی بات سکھائے, اور کیا بولتے جھوٹ بولنا نہ سکھائے. جھوٹ کی جو آفتیں ہیں, بلائیں ہیں, اس سے دور رکھے. کہ بھائی یہ بھی دیکھا گیا کہ ماں باپ گھر میں ہوتے ہیں, ہاں یہ مثال سننے میں آئی ہے کہ اب کوئی آیا دروازے پر اور پوچھا کہ گھر میں امی ہے, حالانکہ امی موجود ہے, مگر یہ آواز آتی کہ نہیں بول دو کہ مارکیٹ گئے ہوئے, بازار گئے ہوئے. اچھا اسی طرح ابا کا معاملہ آتا ہے کہ ابا گھر پہ آپ کے, تو اندر سے سکھا کے بھیجتے کہ نہیں بول دیجیے کہ ابا آفس پہ کام پہ گئے ہوئے, آج ہے ہی نہیں, حالانکہ گھر میں موجود ہوتے. اب دیکھیے اس سے نقصان کیا ہوگا, آپ سکھا رہے ہیں کہ گھر پہ نہیں ہے, بچہ دیکھ رہا ہے کہ گھر پہ, تو ابھی پریکٹیکل جھوٹ سیکھ رہا ہے, وہ کلاس لگ رہی ہے اس کی, کلاس لگ رہی ہے گھر میں باقاعدہ. تو اگرچہ آپ کیا بولتے ہیں ان کو باقاعدہ بیٹھا کے سکھا تو نہیں رہے, مگر وہ سیکھ رہا آپ کی عادتوں سے. تو والدین کو چاہیے کہ خود بھی پریکٹیکل وہ جو ہے سچ کا عملی جامہ پہنے, سچ بولے اور سچ سکھائے. یہ ایک چیز. اچھا دوسری چیز یہ بھی کہ والدین جو ہے, ماں باپ جو ہے, پیرنٹس جو ہے, وہ اپنے بچوں کو نا علم دین سکھائے. غوث پاک رحمت اللہ تعالی کی والدہ جو تھی وہ گھر میں تو نہیں, سفر پر آپ کو بغداد بھیج دی. تو آپ سے یہ تو نہیں کہوں گا کہ آپ بھی جو ہے دور دراز کا سفر کرائے. اگر موقع پڑے, جیسے دعوت اسلامی کے مدنی قافلے جاتے, تو وہاں بھی جو طریقہ کار ہے اس کے مطابق اپنے بچوں کو آپ مدنی قافلے میں بھیج سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو مکتب لگتے ہیں چھوٹے فیضان مدینہ میں, مساجد میں, تو وہاں علم دین حاصل کرنے کے لیے بھیج سکتے ہیں. مدارس میں جو جامعۃ المدینہ ہے وہاں ایڈمیشن کرا سکتے ہیں, علم دین حاصل کریں گے. علم دین حاصل کرنے کے بڑے فائدے. امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ فرماتے ہیں ہر گھر میں ایک عالم ہو, ہر گھر میں ایک عالم ہو تو اس کی اپنی برکتیں ہیں. ٹھیک ہے, یہ تو میسیج یہاں ملا. اور پیارے بچوں آپ لوگ کے لیے بھی میسیج ہے کہ دیکھیے غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ, آپ کا بھی بچپن ہے, ڈاکو اس کا سردار اور قافلے والے کو لوٹ لیا گیا, غوث پاک سب دیکھ رہے,
चाहते थे तो आप नहीं बताते, नहीं, मगर आप की वालिदा ने वादा लिया था, आपकी तरबियत थी, आप अल्लाह के नेक बंदे, सच्चे बंदे, अल्लाह के वली, मादर ज़ात वली है आप, तो आपने क्या किया, सच कहा, सच कहा, और सच की बरकत क्या हुई कि काफिले वालों ने, सारे डाकुओं ने तौबा कर ली, और उसके बाद जितना भी माल लिया था कैफ भाई, हसन भाई, सारा माल जो है वापस काफिले वालों को लौटा दिया गया। सुभान अल्लाह। सच की कितनी बरकत है। सच को कहते हैं ना आँच नहीं है, सच के फायदे अपने, वरना क्या होगा, सच अगर नहीं कहेंगे, झूठ कहेंगे, इसका नुकसान बताऊं मैं आपको, आपकी शख्सियत डैमेज होगी, आपकी इमेज डैमेज हो जाएगी। यानी आप जब झूठ बोलने के आदी होगी ना, झूठ बोलेंगे तो क्या होगा, फिर आप पर से लोग एतमाद उठा देंगे, भरोसा उठ जाएगा कि जो जैद है ना फुला, ये झूठ बोलता है, इसकी बात पे क्या एतमाद करते हैं। आप कोई न्यूज़ देंगे, खबर देंगे, लोग एतमाद नहीं करेंगे, क्योंकि आप झूठ में मशहूर है, तो लोगों का आप पर क्या होगा, भरोसा नहीं होगा। आप चाहते कि लोग मुझ पर एतमाद करें, भरोसा करें, तो सच बोलने की आदत डालें। और साथ ही साथ ये भी याद रखें, झूठ बोलना गुनाह भी है। झूठ बोलना क्या है, गुनाह है। अल्लाह पाक झूठ बोलने वाले से नाराज होता है और सच बोलने वाले को पसंद फरमाता है। तो हमें क्या बोलना है, सच बोलना है, हर हाल में सच बोलना है। देखिए सच बोलने में क्या बोलते हैं, खराबी नहीं है, नुकसान नहीं है, खसारा नहीं है, फायदा ही फायदा है। और झूठ बोलने में कोई फायदा नहीं है, कोई खैर नहीं है, नुकसान ही नुकसान है। समझ रही मेरी बात। आपके दिल में बात आएगी कि भाई सच बोलेंगे तो ये फला नुकसान हो जाएगा, या जैसे कि स्कूल आप जाते हैं तो वहाँ टीचर आपसे पूछते होंगे ना कि सबक कंप्लीट है, नोटबुक कंप्लीट है, तो आप क्या डर के मारे कहते कि नहीं वो कंप्लीट तो है मगर घर पे भूल के आ गया। भाई, ऐसा भी होता है कि हम एक झूठ बोलते हैं, फिर उसे छुपाने के लिए दूसरा झूठ बोलना पड़ता है। अच्छी तवज्जो जैसे आपने नोटबुक कंप्लीट है तो बोलेंगे कंप्लीट है, फिर टीचर बोलेंगे दिखाओ, तो फिर स्टूडेंट्स कहते हैं कि घर पे भूल गया। उनके बैग में भी होती है। सही, अच्छी तवज्जो आपने दिलाई कि एक सच छुपाया आपने, मगर उसके पीछे कितने झूठ आपने निकाल दिए। अल्लाह अकबर। तो डायरेक्ट आप ना सच ही बोल दें, इससे झूठ बोलना नहीं पड़ेगा और आपका वक्त भी बच जाएगा। तो ये था आज का गौसे पाक रहमतुल्लाहि तआला अलैह का वाक़िया, और जिससे हमें मदनी फूल सीखने मिले। अल्लाह पाक से दुआ कि अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बड़ी प्यारी तरबियत आपने फरमाई है शहाबुद्दीन मदनी साहब। अच्छा, पहला एपिसोड जो हमारा इससे हुआ है, यानी पहले जो हो चुका है, तो उसमें भी झूठ के हवाले से तरबियत की गई थी। एक वाक़िया सुनाया गया था, बड़ा प्यारा वाक़िया था, उससे भी प्यारे बच्चों ने सबक हासिल किया है। अच्छा, एक वाक़िया छोटा सा जहन में मेरे भी आ रहा है झूठ के हवाले से। कुछ बच्चे जो है ना झूठ मस्ती के लिए बोलते हैं। क्या बोलते हैं कि कभी स्कूल में तो वो घंटी बजा देते हैं, छुट्टी हो गई, ठीक है, या घर पर होते हैं तो किसी से मस्ती लेने के लिए झूठ बोलते हैं। इसी तरह प्यारे बच्चों, एक शख्स था जो बकरियां चराता था, भेड़ों को चराता था, उनको खाना खिलाता था। तो हुआ यूं, वो मस्ती लेने के लिए बस्ती वालों से बोल देता था कि भाई शेर आया, शेर आया, शेर आया। अब जब बस्ती वाले सुनते शेर आया, शेर आया, तो उसकी हेल्प करने के लिए वो कोई डंडा लेता, कोई कुछ लेता, और वो भागे चले जाते उसकी तरफ, ठीक है, उसकी हेल्प करने के लिए। अब वो जब वहां पहुंच जाते, वहां पूछते भाई कहाँ है शेर, तो वो कहता, मुस्कुरा जाता, या जो भी वो कहता, तो वो लोगों को पता चल गया कि भाई ये जो है ना झूठ बोलता है। इस तरह उसने एक बार किया, 2 बार किया, 3 मरतबा किया। उसकी आदत थी कि परेशान करता था वो लोगों को। एक दिन बच्चों हुआ यूं कि सच में शेर आ गया। कौन आ गया? शेर आ गया। अब जैसे ही शेर आया, अब इसने फिर वही ऐलान लगाया अपना, शेर आया, शेर आया, शेर आया, बचाओ बचाओ। जब इसने ऐलान लगाया तो अब सब लोगों ने इसकी मदद नहीं की। जो पहले इसकी लोग मदद करने जाते थे, अब उन लोगों ने मदद नहीं की, और हुआ यूं, शेर ने उसकी भेड़ों को नुकसान पहुंचा दिया और फिर उसको बहुत ज्यादा आजमाइश हो गई। वही ना कह भाई, मतलब झूठ बोलते बोलते लोगों का एतमाद उठ गया, एतमाद उठ गया, हाँ, और उसका खसारा अपना हो गया। तो प्यारे बच्चों, ये गंदी बुरी बला है, हमें इसको नहीं अपनाना, नहीं अपनाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शाहबुद्दीन भाई जी, अभी आपने कहानी तो सुना दी, अगर आप इजाजत देते तो मैं बच्चों से क्वेश्चंस भी कर बिल्कुल बिल्कुल। हमने तो शुरू में इनसे कहा ही है कि भाई आप जो है ना एकदम रेडी रहिए ताकि आपको वाक़या समझ में आए, आखिर में जवाब भी दे सके। बिल्कुल, आप इसको शुरू कीजिए। जी, जो हमारे रेगुलर व्यूअर्स है वो तो जानते हैं कि हम टीम्स को डिवाइड कर देते हैं। जो येलो चेयर वाले हैं वो टीम ए, और जो ऑरेंज चेयर वाले हैं वो टीम बी। तो पहला क्वेश्चन मैं करूंगा टीम ए से। फर्स्ट क्वेश्चन है, गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने की कमीज में आपकी अम्मी जान ने कितने सोने के सिक्के सिए थे? माइक है आपके पास? किसके पास है माइक? चलें सीधे हाथ से माजिद देना भाई है। आप जवाब दीजिए। माजिद भाई को सीधे हाथ से दें।
40 सिक्के। 40 सोने के सिक्के सिए थे। माशाल्लाह, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। टीम बी, अभी आपसे सवाल है। गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैहि की वालिदा ने आपसे किस चीज का वादा किया था? जी आमिर भाई, आप जवाब दीजिए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा ने आपसे हर हाल में सच बोलने का वादा लिया था। जी शाहबुद्दीन भाई, बड़ा ही अच्छा, ये बड़े अच्छे से सुनते, गौर से सुनते ये। क्या बात है, क्या बात है। ये अच्छा, ये वाकया हसन भाई इनको पहले मैंने सुनाया भी नहीं, ये फर्स्ट टाइम था और इनका जवाब मैंने बताया भी नहीं था। यानी ये वाकये में ही से इन्होंने जवाब निकाला। और जैसे मैं अर्ज़ करता हूँ, इनका हाफिज़ा कितना माशाल्लाह मजबूत है, शार्प माइंड है ये। तो वही मैं आप लोग से गुजारिश करूँगा कि ये एक मैसेज जाए ना कि ये अपने माइंड को, अपने जहन को अच्छी जगह यूज़ करें, अच्छा इस्तेमाल करें। यानी गंदगी, बुरी चीज़ों में इस्तेमाल ना करें। अब मेरे जहन में जो बात आ रही है वो मैं शेयर करूँ कि अब इतना अच्छा इनका जहन है, तो ये अपने जहन में अच्छी चीज़ को ना बैठाएं, यानी मुताला करें। जैसे बच्चों का रिसाला आता है, छोटा छोटा दूध पीता बच्चा और झूठा चोर, अगर उसमें आप क्या बोलते हैं रिसाले से मुताला करेंगे, कई मदनी फूल आपको सीखने मिलेंगे। आपका मुताला जब ज़्यादा होगा तो इल्म ज़्यादा हो जाएगा। क्या ज़्यादा होगा? इल्म ज़्यादा हो जाएगा। अच्छा, मैं आपको बताऊं, एक बुजुर्ग है रहमतुल्लाह तआला अलैह, कैब भाई, हसन भाई, वो ज़बरदस्त बात बताया उन्होंने कि अगर किसी को अपना जहन मजबूत करना है ना, हाफिज़ा तेज करना है, तो उन्होंने फरमाया मुताला कसरत से किया करो। सुभान अल्लाह। यानी जब आप मुताला कसरत से करेंगे ना ज़्यादा, तो आपका जहन तेज होगा। क्या होगा? तो कितना अच्छा फार्मूला मिल गया हमें, अच्छा नुस्खा है कि नहीं? तो नियत करते हैं इंशाअल्लाह मुताला करेंगे इंशाअल्लाह। 2 रिसाले का आज नाम बता देता हूँ, एक है झूठा चोर और दूसरा है दूध पीता बच्चा। दूध पीता मदनी मुन्ना। दूध पीता मदनी मुन्ना, ठीक है। हाँ माशाअल्लाह, मकतबतुल मदीना पे अवेलेबल होगा इंशाअल्लाह, वहाँ से आप ले लीजिए और फ़ायदा हासिल कीजिए। कैब भाई, बच्चे तो सुपर हीरो की कहानी सुनना बहुत पसंद करते हैं, पर आज मैं देख रहा हूँ ये इस्लामिक स्टोरीज को भी बहुत गौर से सुन रहे हैं, इनकी नॉलेज में भी इजाफा हो रहा है। माशाअल्लाह। देखिए, असल तो सुपर स्टार जो है ना, वो इस्लामिक जो हमारे उलमाए किराम हैं, बुजुर्गान दीन है, अम्बिया अलैहिमुस्सलाम है, ये हमारे रियल हीरोज हैं, रियल हीरोज हैं माशाल्लाह। ये तो इनकी सीरत हमें मालूम होनी चाहिए, इनका किरदार क्या था, इनका अमल क्या था। उनको मालूम करने के बाद हमें उस तर्ज़े अमल पर जिंदगी गुजारनी हमें चाहिए। इन्हें अपना आइडियल भी बनाना चाहिए। जी जी बिल्कुल बनाने चाहिए, और इसी में फ़ायदा है। अगर ना बनाएंगे तो खसारा है। ठीक है प्यारे बच्चों, ये कह भाई बात चली तो मैं अर्ज़ करूँ कि ये जो रियल हीरोज़ की बात हो रही है, हमारे जो बुजुर्गान दीन, उलमाए किराम, औलिया किराम है, जी जी, इनकी स्टोरी हकीकत पर मबनी होती है। प्यारे बच्चों, इनकी स्टोरी जो होती है, इनका वाकया हकीकत पर मबनी, मतलब हकीकत ही होता है। इनकी रियल लाइफ जो होती है ना, वो आपको बताया जाता है। तो इससे आप सीखेंगे और फ़ायदा हासिल करेंगे। वरना आप दूसरी स्टोरी जो नेगेटिव हम जिसे कहें, तो वो हकीकत पर मबनी नहीं होती। मबनी मतलब हकीकत पर नहीं होती है, वो रियल नहीं होती है। ठीक है, वो एक बनावटी होती है, मसनूई होती है। तो हकीकत स्टोरी सुने, हकीकी वाक़या सुने, और जो हमारी हकीकी लाइफ है उसको वहाँ पर इम्प्लीमेंट करें। इंशाल्लाह करेंगे बच्चों। FGN चैनल पर कुछ बच्चे हमें देख रहे हैं, तो वो भी सोच रहे होंगे कि भाई हमने जो सीखा है, हमने जो सुना है, हम भी बड़ी तवज्जो से सुनते हैं। सिर्फ जो वहाँ पर बैठे बच्चे हैं वही तवज्जो से नहीं सुनते, हम भी बहुत अच्छे से सुनते हैं और हमें भी याद है कुछ ना कुछ। तो आपसे भी अर्ज़ है कि आपने इस वाक़ये से क्या सीखा है, आप एक वीडियो बनाएं, वॉइस रिकॉर्ड कराएं और जल्दी से दिए गए नंबर पर ज़रूर सेंड करें। इंशाअल्लाहुल करीम वक्त मुनासिब पर आपकी वीडियो को, आपकी ऑडियो को हम चलाने की कोशिश करेंगे। प्यारे बच्चों, हमारा पहला सेगमेंट मुकम्मल हो चुका है। अब दूसरा जो सेगमेंट है उसका नाम क्या है? जी क्या भाई, क्या है? दुआ याद करें। हाँ भाई, जान नहीं दिख रही आपके अंदर, क्या है बताएं? दुआ याद करें। हाँ, ये हुई ना बात। जी हसन भाई, इसमें क्या करते हैं हम बच्चों को दुआ याद कराते हैं। दुआ याद कराते हैं। माशाल्लाह, बड़ा प्यारा सेगमेंट है आपका ये। तो आज कौन सी दुआ याद करने वाले हैं हम? जी क्या भाई, आज हम बच्चों को बाग सुनकर पढ़ने की दुआ याद कराने वाले। अच्छा, जब मुर्गा अजान देता है जी क्या उसको बांग बोलते हैं। जी क्या, ठीक है। और मुर्ग यानी मुर्गा जो है, जब वो बोलता है, जब आवाज़ निकालता है, अजान देता है, बांग देता है, तो उसको सुनने के बाद पढ़ने की दुआ हम इंशाअल्लाहुल करीम जी क्या सीखेंगे। क्या बात है यार, बड़ी प्यारी दुआ लेकर ये आए वर्ड आप तो। मैंने भी आज पहली बार सुना जब शाहबुद्दीन सर हमें बता रहे थे माशाअल्लाह। चले रिहर्सल्स के वक्त, आज याद भी कर लेते हैं फिर, क्या जी क्या? फरमाते हैं? जी क्या प्यारे बच्चों, रेडी हैं आप सब लोग? जी। अच्छा, किसी को याद है अभी ये दुआ? नहीं ना, अब इंशाअल्लाह याद करेंगे। चले जी, मैं जैसे पढ़ाऊंगा आप मेरे पीछे पीछे पढ़ते जाइएगा।
अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक। एक और बार पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक। एक और बार पढ़ते हैं, फिर आपसे सुनेंगे। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक। जी किस किस को याद हो गई? तो क्या बात है भाई, क्या बात है, माशाल्लाह। क्या है भाई, हम अपने फॉर्मेट के हिसाब से टीम ए से पहले सुन लेते हैं। जी ठीक है। जी कौन सुनाएगा? आपका नाम क्या है? नाफे भाई, आप सुनाइए। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक। माशाअल्लाह। बात है। एक और इस्लामी भाई से यहाँ पर सुनते हैं। आपका नाम क्या है? अब्दुल कादिर भाई, आप सुनाइए। सीधे हाथ से लेंगे और सीधे हाथ से देखिए, सीधे हाथ से लेंगे और हाँ। अल्लाहुम्मा मा इन्नी हाँ। अस्अलुका मिन फज़लिक। क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह। कैफ भाई एक और बार पढ़ा देते क्योंकि इन्हें खुद से नहीं सुना है, पीछे वाले इस्लामी भाई ने उनकी हेल्प की है। अच्छा, पीछे मदनी मुन्नी ने हेल्प मदद कर दी। करना चाहिए। करनी चाहिए ना मदद तो। जी पर याद भी तो करना चाहिए। हाँ, याद भी होनी चाहिए। चले किसी और से सुनते हैं, हो सकता है याद हो जाए इनको। जी आपका नाम क्या है? जी माइक ले लीजिए। अल्लाहुम्मा इन्नी लका हाँ, पढ़ दें जो जा रहे हैं आप। सुमतु अच्छा, नहीं, ये अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक। क्या बात। मिन माशाअल्लाह, फज़लिक। बड़े छोटे से मदनी मुन्ने हैं, इन्हें ऑलमोस्ट याद हो गया है। अभी टीम बी की बारी। मुनीर भाई आप सुना दीजिए। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक। माशाअल्लाह। आमिर भाई आपके पास तो माइक ऑलरेडी है ना? अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक। माशाअल्लाह। जी आप सुनाइए। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक। माशाअल्लाह। कैफ भाई ऐसा लग रहा है सबको याद हो चुका है, तो हम माशाअल्लाह। अभी अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। ये क्या बोले, आपका कमार बोले, बरकत बोले, आप 3 बार पढ़ाते याद हो जाता है। कैफ शाहबुद्दीन भाई बड़ी छोटी सी दुआ है अच्छा, और बड़ी आसान भी है, इसलिए सबको याद हो जाता है। माशाअल्लाह। माशाल्लाह, याद हो गया सबको? जी माशाल्लाह। FGN चैनल के व्यूवर्स, आप भी याद कर लीजिए। स्क्रीन पर एक बार और दिखा देते हैं आपको दुआ। जिन बच्चों को याद नहीं हुई है वो दुआ याद कर लें। क्या थी दुआ? दोबारा एक बार पढ़वा दें। जी एक बार आप इसे पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक। माशाल्लाह। इसका तर्जमा भी सुन लेते हैं। और तर्जमा क्या है? जी कैफ भाई, तर्जुमा ये है, या इलाही मैं तुझसे तेरी फजल का सवाल करता हूँ। या इलाही मैं तुझसे तेरी फजल का तेरे फजल का सवाल करता हूँ। क्या बात है, कितना प्यारा तर्जमा है इसका प्यारे बच्चों के। या इलाही मैं तेरे फजल का तुझसे सवाल करता हूँ। तो हमें अल्लाह तबारक व तआला का जो फजल है उसके लिए दुआ भी करनी चाहिए। अल्लाह हमें फजल अता फरमाए, अमान में रखे, हमें बरकतें अता फरमाए। तो वक्तन फ़वक्तन हमें प्यारे बच्चों दुआएं करनी चाहिए। दुआ मोमिन का हथियार है क्या और भाई? दुआ करना सुन्नत भी है। हम बच्चों को दुआ तो याद कराते हैं, पर टेस्ट करते उन्हें याद रहता है कि नहीं। जी लास्ट एपिसोड में हमने कौन सी दुआ याद कराए थे, किसी को याद है? क्या बात है, क्या बात है भाई, वाह। अब्दुल कादिर भाई आप बता दीजिए। अल्लाहुम्मा इन्नी बारिक लना फीही वज़िदना मिनहुम। वाह। आप नहीं आए थे अब्दुल कादिर भाई, आप हमें देखते नहीं है, मगर आप देखा हसन करिए। भाई, मगर एक एपिसोड में ये चला है। चलिए ये दुआ- ये याद कराइए बच्चों को। माशाल्लाह ये आए थे मैं उसमें। लास्ट एपिसोड की बात कर रहा हूँ। क्या अच्छा, लास्ट यानी समझ नहीं बता पा रहे हैं। दीजिए। लास्ट माइक दे दीजिए पीछे। रब्बी जिदनी इल्मा। जी कैफ भाई, सुभान अल्लाह, इन्होंने एकदम सही जवाब दिया है। माशाल्लाह। अच्छा, इसमें कुछ वॉइस या कुछ कॉल्स वगैरह भी पुरानी हमारे पास आई हुई होंगी, जिसमें बच्चों ने हमें ये दुआ भी सुनाई है। इंशाल्लाह उनको भी शामिल करेंगे। और प्यारे बच्चों, आपने जो वीडियोस कॉल्स आपने की हैं, आपकी कॉल्स को चलाया गया, वीडियोस को चलाया गया। जिनकी कॉल्स वीडियोस नहीं चल सकी हैं उनको इंशाल्लाह करीम हम आज इस प्रोग्राम में चला सकेंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, अब हमारा कितने सेगमेंट मुकम्मल हो गए? 2 सेगमेंट मुकम्मल हो गए। अब तीसरे सेगमेंट का नाम कौन बताएगा आप में से? अच्छा, आपको पता है। और किसको पता है? आपको पता है, आपको पता है, आपको पता है।
کس کو نہیں پتا بھائی یہ بتائیں. اب نیچے کر لیں ہاتھ. کس کو نہیں پتا؟ نہیں پتا. کیا ہے جنت کی زبان؟ عربی زبان. ماشاءاللہ آج بھی ہم کچھ سیکھنے والے ہیں حضرت. ہاں آج بھی ہم سیکھیں گے. اور کہ بھائی آج جو ہم سیکھیں گے نا کچھ ہٹ کے کچھ الگ چیز ہے اس میں, کچھ ہم نے اضافے کے ساتھ لایا ہے. کیا بات ہے. انشاءاللہ چلے ہم سیکھتے ہیں اسے. اور چیز وہی ہے جو ہم نے پچھلی بار سیکھی تھی, ہم نے کچھ اضافہ اس میں کیا ہے. کیا بات. ٹھیک ہے تو آپ ریڈی ہے؟ محبت ہے نا آپ کو عربی زبان سے؟ ہونی چاہیے کیونکہ یہ زبان حضور کی زبان ہے. کس کی زبان ہے؟ محمد عربی. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. تو آئیے اسکرین کی طرف دیکھیے, انشاءاللہ تعالیٰ دکھائی جائے گی اور ہم اسکرین کی طرف دیکھیں گے اور سیکھیں گے. اسکرین پر دکھائی جائے. یہ دیکھیے 3 3 6. ٹھیک ہے ٹوٹل 6 ہے. اور کیا اضافہ کیا آپ دیکھیے اسکرین پر. کوئی بتا سکتا ہے اسکرین پر دیکھ کر اضافہ کیا ہوا اس میں؟ منیر رضا بتا رہے ہیں جی. مائک لے لیں, مائک لے لیں, مائک لے لیں, ایسا مت کریں جی. اور سیدھے ہاتھ سے لینا ہے. جو ہم نے پہلے پڑھے اس کا ریویژن ہے. ریویژن ہے مگر کچھ اضافہ ہوا ہے. سب کے اینڈنگ میں یا ہے. ہاں سب کے آخر میں کیا ہے؟ یا ہے. چلیے ہم شروع کرتے ہیں. دکھائیے. ٹھیک ہے ابون ہم نے پڑھا تھا. ابون یعنی ابا, امون یعنی امی, پھر آگے اخون یعنی اختن یعنی کتابن یعنی قلم یعنی قلم. اب ہم جو سیکھیں گے وہ یہ سیکھیں گے ہاں میرا میری. ٹھیک ہے چلیے. اور اس کا میں آپ کو طریقہ بتا دیتا ہوں جو ہم سیکھنے جا رہے ہیں. یعنی جو بھی عربی ورڈ ہوگا نا, جو بھی عربی الفاظ ہوں گے اس کے آخر میں صرف آپ کو یا لگا دینا ہے. کیا لگا دینا ہے؟ یا لگا دینا ہے بس. تو اس کا معنی کیا بن جائے گا؟ میری. میرا میری. ٹھیک ہے وہ الفاظ کے اعتبار سے پھر رہے گا. کتنا آسان ہے. عربی آسان ہے, سیکھنے والا چاہیے. چلیے اب ان کے آخر میں یا لگائیں گے. کیا پڑھیں گے بولیے؟ ابھی. ابھی ابھی. اسکرین پر بھی دکھائیے. ابھی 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 یعنی میرے ابا. میرا باپ بھی بول سکتے, میرے ابا بھی آپ بول سکتے. ٹھیک ہے اگر میرے ابا اچھا لگ رہا ہے. مائی فادر. ہاں مائی فادر. انگلش میں مائی فادر. انگلش میں کیا ہے؟ مائی فادر. چلیے ابھی مائی فادر. انگلش میں کیا بولیں گے؟ عربی میں انگلش میں عربی میں عربی میں اور عربی میں اردو میں. کیا بات ہے ماشاءاللہ. آگے امی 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 مائی مدر. انگلش میں عربی میں اردو میں اور عربی میں. اچھا عربی میں کیا بولیں گے؟ عربی میں ہاں ماشاءاللہ آپ لوگ حاضر ہیں. امی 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 یعنی میری امی. چلیے آگے اخی. اخی یعنی میرا بھائی. مائی برادر. شاباش. عربی میں کیا بولیں گے؟ اخی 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 اخی. انگلش میں مائی برادر. انگلش میں مائی برادر. عربی میں ابی اور عربی میں ابی اور اردو میں اخی. اچھا چلیے بہن کی عربی سیکھتے ہیں. اختی اختی یعنی میری بہن. میری بہن. مائی سسٹر. عربی میں اختی. عربی میں اختی. انگلش میں مائی سسٹر. اردو میں میری بہن. اچھا چلیے آگے. اب میں نہیں بتاؤں گا, اب آپ کو بتانا ہے. ٹھیک ہے ہاں بتائیے. کتابوں نے میری کتابوں نے تو کیا بولیں گے؟ کیا بات ہے بھائی ماشاءاللہ. آگے ایک آخری یعنی آپ کو فارمولا دے دیا گیا ہے. قلم ہی ہے بھائی. ایڈوانس ہے ماشاءاللہ جی, زبردست. آپ نے سکھایا ایسا ان کو کہ ایڈوانس ہو جائیں. اللہ ان کو سلامت رکھے ماشاءاللہ. اللہ ان کے حافظوں کو مضبوط کرے. سمجھ گئے؟ کلیئر ہے نا. یعنی پچھلا ابھی تک ہم نے جتنا سیکھا ہے تو اس کے آخر میں ہمیں کیا لگا دینا ہے؟ یا لگا دینا ہے. اس کا معنی کیا بن جائے گا؟ میرا میری. وہ الفاظ کے اعتبار سے میرا میری آ جائے گا. ٹھیک ہے جی کچھ بول رہے آپ؟ مائک میں بولیں. مائک میں بھائی. کوئی لوگ بڑی یا لکھ دیتے ہیں, بڑی یا سمجھ لیتے ہیں. وہ جو کیا بولتے ہیں ایسی یا مجھول جسے کہتے ہیں. میرا میرے ابا والی آپ یا کہتے ہیں. نہیں وہ یا نہیں لگے گی. جیسے میرے ابا تو میرے میں جو یا آ رہی نا وہ یا نہیں لگائیں گے. ہاتھی میں جو یا آتی ہے آخری میں. ٹھیک ہے ہاں وہ والی یا لگے گی. کلیئر ہے؟ کلیئر. ہاں تو یا لگا دیے. اس کا معنی آپ کا میرا میری ہو جائے گا. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے, باکرامت رکھے. اللہ پاک آپ کا حافظہ مضبوط کرے اور عربی زبان آپ کو آ جائے. آمین یا رب العالمین. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ. اب کن کن کو یہ یاد ہو گیا ہے بغیر دیکھے کون سنا سکتے ہیں؟ آپ سنا سکتے ہیں؟
नहीं, थोड़ा बहुत। चले भाई माइक दे इनको, क्या नाम है, हसनैन को। सीधा हाथ से लेना है, ठीक है बच्चों, ख्याल रखना है। हाँ, सीधा हाथ से लिया आपने, माशाल्लाह, अच्छी बात है। तो आप सुना सकते हैं मेरी अम्मी। मेरी अम्मी अम्मी अरबी में। अरबी में क्या वो कहेंगे उस? उम्मुन। हाँ उम्मुन। माशाल्लाह, क्या उम्मुन तो कहते हैं अम्मी को। अब यहाँ बात चल रही है मेरी अम्मी, जो अभी सीखा है हमने। क्यों? सही है। उम्मी। उम्मी। चले भाई, हेल्प की जा रही है पीछे से माशाल्लाह इनकी। और इस तरह को सवालात होने चाहिए ना। हाँ, शाहबुद्दीन मदनी साहब, ये मुनीर रजा एक ले लेते हैं इनसे। आप देखिए बताइए। उल्टे हाथ से नहीं देना। हाँ, किसी को भी उल्टे हाथ से नहीं देना, सीधे हाथ से देना है। किस ये हाथ से देना है? माशाल्लाह मैं देख रहा हूँ आप हर एपिसोड में तरबियत फरमाते हैं। हाँ। ये कई भाई अगर ये घर पे भी शुरू कर देना, सीधा हाथ जी से जी, लेना सीधे हाथ देना, से लेना देना होना चाहिए। ये तो घर पे भी प्रैक्टिस करे, ठीक है, इंशाल्लाह ये आदत बन जाएगी। हाँ, मेरे अब्बा की अरबी क्या है? माय फादर। अभी। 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 शाबाश। नाफे, मेरी किताब। माइक माइक। माइक में बताएं। मेरी किताब। किताबी। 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 हाँ, आप बताइए। मेरी बहन। मेरी बहन। हाँ, उख्ती। माशाल्लाह। अयान, मेरा भाई। भाई है आपके? अच्छा, अल्लाह। अखी। अखी, माशाल्लाह। नोमान रजा, मेरे अब्बा। अभी। अभी, माशाल्लाह। आमिर अली, मेरी अम्मी। उम्मी। माशाल्लाह। एक आखिरी अब्दुल कादिर से ले लेते। अब्दुल कादिर बताइए। मेरी किताब। किताबी। किताबी, माशाल्लाह। हाँ, ध्यान में बैठ गया इनको फार्मूला। अल्लाह सलामत रखे। माशाल्लाह। एफजेएन चैनल पर जो बच्चे हमें देख रहे हैं, वो कैसे सुनाएं आपको? उनको सबक याद हो गया है? वो कैब भाई कमेंट कर दे, या वो आपने बताया था ना कि वो डिजाइन बनाकर और खूबसूरत बनाकर वो हमें वीडियो बनाकर ये दे होना दे। चाहिए। अच्छा, इसको यूं भी शामिल कर सकते हैं कि जो उर्दू हम बच्चों को सिखा रहे हैं, उनके लिए ये है कि माशाल्लाह स्क्रीन पर दिखाया जाता है, आप उसका स्क्रीनशॉट कर लें या उसका फोटो क्लिक कर लें और आप उसको अच्छे अंदाज से कलरफुल लिखें। कैसे लिखें? कलरफुल। डिजाइन से लिखें और उसका फोटो खींचकर, और डिजाइन से लिखने के बाद अपना नीचे नाम भी लिख दें। नाम लिखने के बाद तारीख भी लिख दें, किस तारीख में आपने बनाया है, और उसके नीचे हाँ, आप उसके नीचे अपना नाम भी लिख दें, डेट भी लिख दें, और फिर उसको हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर दें। इंशाल्लाह आपके उस फोटो को हम अपने प्रोग्राम में क्या करेंगे? शामिल करेंगे इंशाल्लाह। इस तरह दूसरे बच्चों का भी हौसला बढ़ेगा, वो भी करेंगे, उनको भी मोटिवेट आपके जरिए हो, यानी मोटिवेट वो आपके जरिए हो जाएंगे ना। तो प्यारे बच्चों, इस तरह करेंगे तो इंशाल्लाह बरकतें आपको नसीब होंगी, और इंशाल्लाह जो बच्चे हमें देख रहे हैं उनके अंदर भी जज्बा बढ़ेगा। अब हमारे कितने सेगमेंट मुकम्मल हुए? तीन। अच्छा, अब ये बताएं बच्चों, तीसरे सेगमेंट के आगे क्या करते हैं हम? आपने एक्टिविटी बोला, आप तो बच्चों को भूल ही गए जो हमें एफजीएन चैनल पे देख रहे हैं। भाई वो भी तो कॉल्स कर रहे हैं ना, वो भी तो कॉल्स कर रहे हैं, वो भी तो इंतजार कर रहे हैं कि भाई हम भी शामिल हो जाएं प्रोग्राम के अंदर। चाहिए, हम भी वीडियो भेजते हैं, हमारी भी वीडियो आनी चाहिए। तो पहले कॉल्स चलाएं, वीडियो से पहले वीडियो चलाई जाए। चलें वीडियो देखते हैं हमें किन बच्चों ने वीडियोस भेजी है, क्या वो हमसे कहना चाहते हैं। माशाल्लाह। पिछले 2 एपिसोड में हमने जो अरबी अल्फाज सीखे, आज चलो रिपीट करते हैं। पेन की अरबी कलमुन, दरवाजे की अरबी बाबुन, किताब की अरबी किताबुन, सफ़े की अरबी वलकुन, बाप की अरबी अबुन, माँ की अरबी उम्मुन, भाई की अरबी अखुन, बहन की अरबी उख्तुन। पूछे आंटी, सारे दुनिया के लोग करके इंसान के कैसी कमी है? मेरा नाम है मोहम्मद हुसैन, मुस्कुराना सुन्नत है। अहमद मुजतबा सबसे आखिरी नबी, आमिना का लाडला सबसे आखिरी नबी, शायर दो सरा सबसे आखिरी नबी, अकीद अहले बैत का सबसे आखिरी नबी, अकीद सब सहाबा का सबसे आखिरी नबी, अकीद अहले बैत का सबसे आखिरी नबी, बच्चा बच्चा बोल उठा सबसे आखिरी नबी। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, कितने प्यारे बच्चों ने कितनी प्यारी प्यारी वीडियोस भेजी हैं। अच्छा, वो पहले बच्चे ने देखा कितना अच्छा सबक सुनाया अपना। हजरत
یاد کیا ہے بچے نے نا اچھا سبق. یاد کر کے انہوں نے ویڈیو کس خوبصورت انداز میں بنائی ماشاءاللہ. اچھا یوں بھی ہے نا پیارے بچوں, آپ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں تو ظاہر آپ کے علم میں اضافہ ہو رہا ہے, تو آپ اضافے کے طور پر, یعنی اضافہ تو آپ کر رہے ہیں لیکن اس کو تحریر کر لیں, اس کو لکھ لیں اور اس کو وقتاً فوقتاً پڑھا کریں, جس کی وجہ سے وہ آپ کو کیا رہے, یاد رہے. تو جیسا کہ ہمارے مدنی صاحب نے فرمایا تھا پہلے کہ لکھ کر علم کو قید کر لو. کیا کر لو؟ قید کر لو. اب قید کیسے کرنا ہے؟ جنزیروں میں. ہنسنا نہیں ہے, مسکرانا ہے. قید کرنے سے مراد اس کو لکھ کر اپنے پاس محفوظ کر لو, سیو کر لو. کیا کر لو؟ سیو کر لو. کریں گے انشاءاللہ. ایک طریقہ یہ بھی ہے یاد کرنے کا, جیسے کتابوں نے ہے اور قلموں نے, ایک مثال کے طور پہ, تو اگر ان کو یاد کرنا ہے نا تو وہ کتاب عربی کو کتاب پر ہی لکھ لیں, ہاں لکھ کر وہ ڈسپلے کر لے کوئی کاغذ پر. اسی طرح کاغذ پر قلم لکھے اور قلم پہ ڈسپلے کر لے وہ, تو جب بھی قلم اٹھائے گے تو وہ قلم لکھا ہوا, کتاب اٹھائے گے تو کتاب لکھا ہوا, تو وہ ریپیٹ ہوتے رہے گا, یاد ہوتے رہے گا. یعنی یہ ہمیں اپنے عمل میں لے کر آنا ہے بچوں, ٹھیک ہے؟ جو ہم سیکھ رہے ہیں اس پر کیا کرنا ہے؟ عمل کرنا ہے. ماشاءاللہ پیارے بچے نے بڑی پیاری ویڈیو بھیجی, اللہ پاک آپ کو برکت عطا فرمائے, سلامت رکھے. جنہوں نے ہمیں ویڈیوز بھیجی اللہ آپ کو سلامت رکھے. چلیں کچھ کالز ہیں, ویڈیوز تو ہم نے دیکھ لی, سن لی, اور آڈیو بھی انشاءاللہ اپنے چلاتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام عبد الرحمن ہے. آج میں آپ کو سورہ اخلاص کی تلاوت سناؤں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یقل له کفوا احد. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ خیر. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آج کے سوال کا جواب ہے خواجہ غریب نواز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلامی کیا ہے. سلطان الہند خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا لقب ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو میرا نام عبید رضا اتاری ہے. آج میں آپ کو 4 آسمانی کتاب کے نام سناؤں گا. پہلا توریت, زبور, انجیل, قرآن پاک. جزاک اللہ خیرا. ویاکم آمین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ربی زدنی علما. ماشاءاللہ. اچھا اس میں کچھ کالز جو ہیں, آڈیو جو ہے وہ پرانی بھی چلائی گئی ہے, جس میں انہوں نے جواب دیا ہے کہ آج کا جواب ہے سلطان الہند خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا جو لقب ہے وہ نام انہوں نے بتایا ہے. تو وہ دراصل پچھلے ایپیسوڈ کی آڈیو ہے جو چل نہیں سکی تھی, لیکن انہوں نے جواب دیا تھا. تو ظاہر ہے آپ کی آڈیو, آپ کی ویڈیو چلانا ہماری ایک ذمہ داری ہے. آپ بھی ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں تو اس وجہ سے چلایا ہے. جو پہلا ایپیسوڈ تھا, حسان بھائی نے سوال کیا تھا کہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا جو لقب کے حوالے سے پوچھا تھا, تو وہ بچوں نے بھی جواب دیا ہے اور ایک ہمارے علی مدنی نے بھی اس کا جواب دیا ہے. اللہ پاک آپ کو بھی برکت عطا فرمائے, سلامت رکھے. اچھا حسان بھائی, ایک بچی نے آڈیو سینڈ کی ہے جس میں انہوں نے 4 کتابوں کے نام بھی بتائیں. آپ نے یہی سوال کیا تھا؟ جی کہ آج کا سوال یہی تھا, 4 آسمانی کتابوں کا نام کیا ہے. ماشاءاللہ انہوں نے جواب دے دیا, ان کا جواب درست ہو گیا ہے. جی کہ ان کا جواب بالکل درست. کیا بات ہے, ماشاءاللہ بڑی پیاری بچی ہیں آپ نے اچھے سے یاد کر لیا, آپ کو یاد تھا اور آپ نے پھر جواب بھی دے دیا. اللہ آپ کو اس کی بہترین جزا عطا فرمائے, پورے گھر والوں کے ساتھ, خاندان والوں کے ساتھ مکہ مدینہ دیکھنا نصیب فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جن بچوں کی ویڈیوز آڈیوز ہم چلا نہیں سکیں, انشاءاللہ آئندہ پھر چلائیں گے, دل چھوٹا نہیں کیجیے گا. اسی طرح آپ اپنی آڈیوز, اپنی ویڈیوز کو ہمارے پروگرام میں بھیجتے رہیں. جی پیارے بچوں, اب کون سا ہمارا سیگمنٹ بچا ہے؟ کون سا بچا ہے؟ وقت کم ہے. وقت کم ہے. تو بھائی وقت کم ہے, اب آج تو
وقت کم ہے ان کے پاس اور روز ہی کم ہوتا ہے, یعنی جب پروگرام ہوتا ہے تو وقت کم کے اندر ان کو وقت کا خیال کرتے ہوئے ایکٹیویٹی کرنی ہوتی ہے. حسان بھائی. جی کیف بھائی, وقت کم ہے, ہمارا آخری سیگمنٹ ہوتا ہے, پروگرام کو اینڈ ہونے میں بھی وقت کم رہتا ہے. صحیح ہے. اور آج کے سیگمنٹ میں ہم کچھ یونیک لائے ہیں. کیا بات ہے بھائی, آپ تو جب بھی آتے ہیں کچھ یونیک ہی لے کر آتے ہیں حسان بھائی. ہماری جو رائٹنگ ٹیم ہے وہ ایسے یونیک سیگمنٹس لاتی رہتی ہے. کیا بات ہے, ماشاءاللہ. چلیں بھائی, کیا یونیک ہونے والا ہے دیکھتے ہیں. جی ناظرین, جیسے کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں سرکلز بنے ہوئے, ہم 2 مدنی منوں کو یہاں بلائیں گے, ان سے کوشچنز کریں گے, جو صحیح جواب دے گا وہ ایک سٹیپ آگے بڑھ جائے گا, جو یہ ریڈ والے تک پہنچ جائے گا وہ آج کے پروگرام کا ونر ہو جائے گا. کیا بات ہے, ماشاءاللہ. اچھا, ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے کن کو بلانا چاہیے؟ جی میں کہتا ہوں آپ آ جائیے. یہ منع کرے, آپ ڈریے مت, بڑے ایزی کوشچنز ہیں. منع کر رہے ہیں آنے کے لیے؟ چلیں کسی اور کو بلا لیں. ماجد بھائی آپ آ جائیے. کیا بات. چلیں ماجد بھائی, لیکن پھر ماجد بھائی کے پاس مائک ہونا چاہیے. ماجد بھائی مائک لے لیجیے آپ. اس ٹیم سے کس کو بلائیں گے؟ منیر بھائی کو بلا لیتے ہیں. چلیں منیر بھائی کو بلا لیں بھائی, لیکن سیدھے ہاتھ سے لینا ہے, ٹھیک ہے, اور سیدھے سے دینا ہے, ٹھیک ہے. آ جائیں بھائی. جی منیر بھائی آپ یہاں کھڑے ہو جائیے. پہلے بلاک میں آپ کھڑے ہو جائیں. جی ماجد بھائی. دوسرے بلاک میں ماجد بھائی آ جائیں. اچھا, بلاک لے کے نہیں آگے بڑھنا ہے, ٹھیک ہے. ہاں, بلاک لے کر آگے نہیں بڑھنا ہے. منیر بھائی اور آپ ریڈی ہے؟ جی. جی تو آپ سے کوشچن ہے, اسلامی مہینوں کی تعداد کتنی ہے؟ ماجد بھائی آپ سے پہلا کوشچن ہے. 12. آپ کا جواب بالکل درست ہے, آپ ایک بلاک آگے بڑھ سکتے ہیں. ماشاءاللہ, کیا بات ہے بھائی, واہ. کیا آپ ریڈی ہے منیر بھائی؟ جی. جی آپ سے کوشچن ہے, قرآن مجید میں ٹوٹل کتنے سجدے ہیں؟ 14. آپ کا جواب بالکل درست ہے. آ جائیں بھائی, آپ آگے آ سکتے ہیں. ماشاءاللہ. ابھی آپ ریڈی ہے ماجد بھائی؟ جی. آپ سے کوشچن ہے, جنت کے ٹوٹل کتنے دروازے ہیں؟ یہ ہے سوال. کسی کو ہیلپ نہیں کرنی بھائی, ٹھیک ہے, کسی کو نہیں بتانا, کسی کو نہیں بتانا, چیٹنگ نہیں کرنی, صحیح ہے. کیف بھائی ٹیم ورک والا کوشچن ہے. اچھا, کرنی ہے. جی آپ ڈسکس بھی کر سکتے اگر ہیں, ایسے آپ یہاں نہیں آ سکتے. اگر ایسے کر دیں گے تو پھر فوری طور پہ دونوں جیت جائیں گے. چلیں یوں بھی اچھا ہو سکتا ہے. تو 2 رنگ رکھنا پڑے گی کس نے پھر winner کے کہا؟ لیے. جنت کے 8 دروازے ہیں. جی آپ کا جواب بالکل درست ہے, آپ آگے آ سکتے ہیں. ماشاءاللہ, واہ. ابھی آپ سے کوشچن ہے, بڑا ایزی کوشچن ہے, عشاء کی نماز میں ٹوٹل کتنی رکعتیں ہیں؟ 17. یس یو آر کریکٹ, آپ آگے آ سکتے ہیں. آپ سے کوشچن ہے ماجد بھائی, آپ سے بھی بڑا ایزی کوشچن ہے, نماز کے ٹوٹل کتنے فرائض ہیں؟ نماز کے 7 فرائض. آپ کا جواب بالکل درست ہے, آپ بھی آگے آ سکتے ہیں. حسان بھائی لگ رہا ہے ونر کے لیے 2 رنگ رکھنا پڑے گی آگے. ایک رنگ اور لانی پڑے گی پھر تو. جی کیف بھائی ابھی دیکھتے ہیں نا, ابھی بھی کوشچنز باقی ہے. آپ سے کوشچن ہے منیر بھائی, اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کس تاریخ کو ہوئی؟ 12 ربیع الاول. ماشاء اللہ, آپ نے تو تاریخ کے ساتھ ساتھ مہینہ بھی بتا دیے ہے. ماشاءاللہ, ماشاءاللہ. ایک سوال اور کر لیتے ہیں. جی ماجد بھائی آپ سے کوشچن ہے, تیسرے خلیفہ کا نام بتائیے. اب اس میں تو ہیلپ نہیں کرائیں بھائی, دیکھو. جی کیف بھائی ہیلپ نہیں کرنی کسی کو, ٹھیک ہے. نہیں ہیلپ نہیں کرنی کسی نے, نہیں کسی کو نہیں بولنا بھائی, میں دیکھ رہا ہوں آپ لوگوں کو. چلیے سب کاؤنٹ ڈاؤن دیں گے. 5. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ. نو, ایک اور بار ٹرائی. حضرت ابوبکر صدیق. ماجد بھائی آپ اپنا پوائنٹ گوا دیتے ہیں. ابھی منیر بھائی آپ سے کوشچن ہے, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بھائی کا نام کیا ہے؟ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بھائی کا نام کیا ہے؟ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ. آپ کا جواب بالکل درست ہے. منیر بھائی آگے آ جائیں, کیا بات ہے. یعنی آج کے ہمارے پروگرام کے ونر ہوتے ہیں منیر بھائی اور ٹیم بی. سبحان اللہ. آپ کیا بولیں گے سب مل کر؟ ماشاءاللہ. چلیں بھائی اپنی اپنی جگہ ماجد پہ. بھائی نے بھی بڑی اچھی کوشش اچھی کی کوشش ماشاءاللہ. بس یہ اچھا آن اسٹیج ہے نا, تو کچھ نہ کچھ چیزیں ذہن میں آتی ہیں اور چلی جاتی ہیں, آتے آتے چلی جاتی ہیں. اچھا ماجد بھائی آپ کے کوشچن, میں نے جو آپ سے کوشچن کیا تھا اس کا جواب ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ. تیسرے خلیفہ کا نام کیا ہے ہمارے؟ حضرت عثمان ماشاءاللہ. یہ مطلب ایکٹیویٹی جو کرائی ہے حسان بھائی آپ نے, یہ تو بڑی پیاری ایکٹیویٹی ہو گئی. بچوں کے علم میں بھی اضافہ ہوا ہے اور کچھ سوالات ان سے ہو گئے, وہ بھی اچھا رہا ہے نا بچوں سے. جی کیف بھائی, ہماری جیسی ایکٹیویٹی تو آج کے پروگرام میں ناظرین کچھ اور تھی, پر کچھ ٹیکنیکل ایشو کی وجہ سے ہمیں یہ ایکٹیویٹی لانی پڑی, جو بڑی انٹرسٹنگ ایکٹیویٹی. ماشاءاللہ, جو ہوتا ہے جب ہوتا ہے جس وقت ہوتا ہے اچھے کے لیے ماشاءاللہ. اچھا, FGN چینل کے ویورز کو جو ہم نے سوال
دیا ہے تو جواب انہوں نے بھی دیا ہے. ٹھیک ہے, جو پچھلی بار ہم نے سوال کے جواب مانگے تھے وہاں سے بھی جوابات ملے ہیں. تو یوں کہہ سکتے ہیں حسان بھائی, جو آپ سوالات کر رہے ہیں, شہاب الدین مدنی صاحب سوالات کر رہے ہیں, میں سوال کر رہا ہوں, تو اس کا کوئی ریزن ہے؟ کیا فرماتے ہیں آپ؟ ریزن تو یہی ہے نا ایک, کہ بچوں کے علم میں اضافہ ہو, بچے سوالات کو یاد کر لیں, کہ بھائی ان کو پتا ہو نا کہ تیسرے خلیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام کیا ہے. کیف بھائی, اس کا پہلا ریزن ہے بچوں کے علم میں اضافہ ہو. علم میں اضافہ ہو. دوسرا ریزن ہے بچے ہمارے ساتھ انٹریکٹیو ہو جائے, جیسے وہ بھی ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہو سکے. صحیح ہے. اور کیا بولتے ہیں, سوال کرنے کا فائدہ ہے, السوال مفتاح العلم, سوال جو ہے علم کی چابی ہے. علم کی چابی ہے. سوال کریں گے تو پھر کیا ہوگا, علم کا خزانہ ملے گا. صحیح ہے. اچھا, پھر کوئی باہر پوچھتا ہے کہ بھائی آپ بتائیں, جی, رشتہ داروں میں جاتے ہیں, وہاں کوئی سوال کر لیتا ہے, اب بچے وہ سوچتے ہیں, سر کھجاتے ہیں, بھائی آتا ہی نہیں ہے. دیکھیں, مسکرانا ہے, ہنسنا نہیں ہے. صحیح ہے, مسکرانا سنت ہے اور ہنسنا کیا ہے, شیطان کا کام. ٹھیک ہے, مسکرانا ہے. اب وہ سر کھجاتے ہیں, مسکرا دیتے ہیں, یہ آتا ہی نہیں ہے, نہیں آتا نا. تو پیارے بچوں, ہمیں کیا کرنا چاہیے, سوالات کو یاد کرنا چاہیے, جو ہمیں ہوم ورک دیا جائے اس کو بھی یاد کرنا چاہیے, اسکول میں پڑھایا جائے وہ بھی یاد کرنا چاہیے, اور جو پروگرام میں ہمارے اچھی اچھی اور پیاری پیاری باتیں آپ تک پہنچائی جاتی ہیں ان کو بھی ہمیں کیا کرنا چاہیے, یاد کرنا. اچھا کہ بھائی سوال تو ہم کر رہے ہیں, مگر ان کو بھی سوال کرنے میں شرمانا نہیں چاہیے. نہیں چاہیے. اگر کوئی علم ان کے پاس نہیں ہے, نالج نہیں ہے, تو اب یہ بولے کہ اب میں کس سے سوال کروں. سوال کرنے میں شرمانا نہیں ہے. اگر شرما گئے تو پھر وہ علم آئے گا نہیں. ایک بزرگ ہے رحمۃ اللہ علیہ, ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ علم کے اتنے بڑے مقام پر کیسے پہنچے, آپ بہت بڑے عالم علامہ فہامہ تھے, آپ سے کسی نے پوچھا کہ اتنے بڑے علم کے مقام پر آپ کیسے پہنچے. ان کا جواب سنیں کتنا پیارا ہے. ان کا جواب یہ تھا کہ مجھے جو چیز نہیں آتی تھی اس کے پوچھنے میں نے کبھی جھجک شرم محسوس نہیں کی. میں نے سوال کر لیا, جواب مل گیا, آج میں آپ کے سامنے ہوں. ماشاءاللہ, کیا بات ہے. اس سے پتہ چلتا ہے ہمیں کہ ہمیں بھی سوال کرنا چاہیے, اور جو سوال کیا جائے اس کا اگر جواب نہیں آئے تو ہمیں اس کے جواب کو ڈھونڈنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے, ڈھونڈنا چاہیے. پیارے بچوں اور FGN چینل کے ناظرین, ماشاءاللہ آج کے پروگرام میں بہت پیاری پیاری باتیں ہوئی ہیں, بہت پیاری پیاری باتیں آپ تک پہنچائی گئی ہیں. امید ہے آپ نے یاد کر لی ہوں گی اور اپنی زندگی میں اس کو اپلائی بھی کریں گے, اس پر عمل کرنے کی بھی کوشش کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی, پھر ملیں گے انشاءاللہ الکریم لیے پروگرام جس کا نام ہے بچوں کی دنیا. تب تک کے لیے اپنا خاص خیال رکھیں, اپنے والدین کی فرما برداری کرتے رہیں, اچھی پڑھائی کرتے رہیں اور نیکیاں کرتے رہیں, گناہوں سے بچتے رہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کھلتی کلیاں کھلتی کلیاں, آؤ چلو بیٹھو سنو ہم بچوں کی کہانی, کیسی ہے ہماری دنیا کیسی زندگانی. آؤ چلو بیٹھو سنو ہم بچوں کی کہانی, کیسی ہے ہماری دنیا کیسی زندگانی.